अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप? अल्लाह पाक आप सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। मैं आपकी खिदमत में हाज़िर हुआ हूँ एक नई टॉपिक के साथ, नई वीडियो के साथ। आज का मेरा टॉपिक जो है वो बहुत बड़ी तादाद से जुड़ा हुआ है, बहुत बड़ी तादाद से। यानी हमारे यहाँ बहुत बड़ी तादाद ऐसे लोगों की है, मर्द व औरत, जो जॉब करते हैं। दे आर जॉब होल्डर्स, मी एज वेल। मैं भी एक जॉब होल्डर हूँ। तो हम लोग किसी न किसी जगह पे अपने रिस्क की तलाश में जॉब कर रहे होते हैं। इंशाल्लाह अगर आपने मेरी इस वीडियो को पूरा देख लिया तो जॉब के दरमियान आने वाली किसी भी किस्म की हर्डल, मुश्किल, परेशानी का किला इस वीडियो को देखने के बाद, पूरी देखने के बाद, आप ज़िंदगी में कभी नहीं करेंगे। आई एम श्योर, 99% या 1000 टाइम श्योर कि अगर आपने इस वीडियो को पूरा देख लिया तो मेरा जॉब होल्डर बहन और भाई बेटी कोई भी हो, इंशाल्लाह जहाँ तक वो जॉब करेगा वो कभी भी उस जॉब के अकॉर्डिंगली कोई गिला, कोई शिकवा इंशाल्लाह नहीं करेगा। सबसे पहली बात कि जिस इदारे में, जिस जगह पे हम लोग काम कर रहे होते हैं, अपनी खिदमत सर अंजाम दे रहे होते हैं, अपनी सर्विसेज प्रोवाइड कर रहे होते हैं, उस इदारे की इज़्ज़त करें, उस इदारे को ऑन करें। क्योंकि वो उस जगह पे आप खुद नहीं चले गए, आपका रिज़्क अल्लाह ने वहाँ रखा है, लिखा है। जैसे रिज़्क रिज़्क हलाल एन इबादत है, तो हम अपनी इबादत के लिए वहाँ पे जा रहे होते हैं और हमें कोई और नहीं लेके गया, आप ख़ुद नहीं वहाँ तक चले गए। वहाँ पे हमें अल्लाह पाक ने भेजा है कि यहाँ पे, इस जगह पे, इस इदारे में आपका रिज़्क रखा है, मैंने यहाँ से ले लें। सो इदारे की इज़्ज़त करें, क्योंकि उस इदारे के साथ जुड़ के वहाँ पे काम करके आप अपनी पूरी फैमिली को पाल रहे हैं, पूरी फैमिली रन कर रहे हैं, बाकी सारा कुछ आप उस जगह से ही रन कर रहे हो। तो ये चीज़ अमूमी है, देखते हैं हम लोग बाहर। मैं ख़ुद एक जॉब होल्डर हूँ, तो मतलब एक इदारे में रह के उसी के अगेंस्ट बोलना, उसी को कोसना, उसी के लिए उल्टा सीधा बोलना, विच इज़ एब्सोल्युटली रॉन्ग। ना उस इदारे के बारे में कोई उल्टी सीधी बात करें जिस इदारे से मूव होके आप आए हैं, क्योंकि वहाँ भी तो आप अपना रिज़्क कमा रहे थे, वहाँ भी तो आप एक इबादत कर रहे थे जो अल्लाह पाक की जानिब से डायरेक्टेड थी कि वहाँ पे आपने ये काम करना है। तो वहाँ से तो अपने आपने रिस्क लिया, और अगली जगह पे जब आप मूव हुए तो वहाँ जाके उसको कोसना शुरू कर दिया। सोचें, इज़ इट पॉसिबल कि जहाँ बैठ के आप उसको कोस रहे हैं, अपनी एक्स सर्विस को, उस जगह को, तो सुनने वाला जो है आपका कोलीग, कोई भी सीनियर जूनियर, वो ये नहीं सोचेगा कि अगर ये यहाँ से मूव करके कहीं और जाएगा तो हमारे बारे में, हमारे इदारे के बारे में क्या बात करेगा। बड़ी बात सीधी है, आपका इम्पैक्ट आपके अकॉर्डिंगली उस सोच जो है वो एब्सोल्युटली नेगेटिव हो जाएगी, और उस स्टेटमेंट के अगेंस्ट होनी भी चाहिए। और ना ही अपने इदारे को बाहर सरे बाज़ार बैठ के किसी के सामने जॉब के लालच में कि जनाब अगर मैं 2-4 बातें करूँगा तो इसके जो है वो हक में और अपने ख़िलाफ़, तो ये मुझे जॉब पे रख लेंगे या मुझे कोई अपॉर्चुनिटी दे देंगे, ये ऐसा कभी नहीं हो सकता। क्योंकि वो बंदा भी सोच सकता है, बल्कि ज़रूर सोचेगा कि ये बंदा मेरे सामने बैठ के अपने इदारे के बारे में बातें कर रहा है, उसके ख़िलाफ़ बोल रहा है, तो अगर इसको मैं कोई अपॉर्चुनिटी अवेल करवा देता हूँ या ख़ुद दे देता हूँ तो ये मुझे भी नहीं छोड़ेगा, ऐसा हो ही नहीं सकता। सो खुदारा इस चीज़ से बाज आएँ, जहाँ बैठे हैं, जहाँ पे बैठे हैं, जिस इदारे को आप रिप्रेजेंट कर रहे हैं, जिस इदारे में आप जॉब कर रहे हैं, उसकी रिस्पेक्ट करें, उसकी इज़्ज़त करें। क्योंकि वो खाली जो है वो इदारा नहीं है, वो आपके रिज़्क की जगह है जो अल्लाह ने आपके लिए मुख्तस किया है कि यहाँ से आपने अपना रिज़्क जो है वो कमाना है। लेकिन हम लोग ऐसा नहीं करते, हमें इस पे गौर करना चाहिए। मेरी दरख्वास्त जो है वो तमाम जॉब होल्डर्स के से है, वो मर्द हो या औरत, बहन हो या बेटी, जो भी जॉब कर रहा है, प्लीज़ सोच समझ के इस अंदाज से जॉब करें कि वहाँ से अगर आप मूव भी करते हैं तो आपको अगर वापस आना पड़ता है तो आपके लिए दरवाजे हमेशा वो खुले रहें। हमारी प्रैक्टिस यही होती है कि हम जब कहीं पे मूव करते हैं, ठीक है जी, वहाँ गए तो पिछले इदारे को कोसना शुरू कर दिया, उसकी कमियां कोताहियाँ हर जगह पे होती हैं, आपके अंदर मौजूद नहीं है, हर इंसान के अंदर मौजूद है। तो अगर इदारे में मौजूद है वहाँ जाके मत कोसें। बीइंग अ प्रोफेशनल, एक प्रोफेशनल की नज़र से जब आप अगली जगह पे जाके पिछले इदारे को, एक्स सर्विस को क्लेम करेंगे नेगेटिवली, तो वो बंदा ज़रूर सोचेगा इस बात को कि अगर ये बंदा यहाँ पे आके मेरे पास उसको कोस रहा है तो इस बात की कोई गारंटी नहीं है, तो कल को यहाँ से ये अच्छे बेहतर तरीन के लिए जब मूव करेगा तो मेरे इदारे को भी कोसेगा। तो हो सकता है वहीं से ही आपको जो है वो रिवर्स गियर लग जाए, जो कि नहीं होना चाहिए। सो
جہاں بھی آپ اپنی رزق روٹی کما رہے ہیں، جس جگہ پہ بھی اللہ نے آپ کا رزق رکھا ہے، لکھا ہے، آپ کی فیملی کا لکھا ہے، آپ اپنی پوری فیملی پال رہے ہیں، اپنا پورا سیٹ اپ چلا رہے ہیں، تو خدا را اس جگہ کی عزت کریں، اس کو نیگیٹیولی کسی بھی جگہ پہ اوپنلی کسی پبلک پلیس پہ مت کلیم کریں۔ ایشوز ہوتے ہیں، نو ڈاؤٹ ہوتے ہیں، انہیں انٹرنلی اپنے ساتھ، اپنے ساتھیوں کے ساتھ، اپنے کولیگس کے ساتھ جو ہے اس کو سارٹ آؤٹ کریں اور کنٹینیو کریں، کوآرڈینیٹ کرنا سیکھیں۔ جیسا کہ میں نے اپنی ویڈیو کے آغاز میں ایک بات کہی تھی کہ میں آپ کو اینڈ پہ تمام نوکری پیشہ اپنے جیسوں کو ایک ایسا تحفہ دے دوں گا کہ اس کے بعد انشاءاللہ وہ نوکری کرتے ہوئے کبھی بھی گلہ نہیں کریں گے۔ میں آپ کو ایک واقعہ چھوٹا سا سناتا ہوں، کس کا؟ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا۔ واقعہ یہ ہے کہ ایک شخص آپ کے پاس آتا ہے، وہ کلیم کرتا ہے، درخواست کرتا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میں جس جگہ پہ کام کر رہا ہوں اس سے جتنی مجھے اجرت ملتی ہے اس میں میرا گزارا نہیں ہوتا، آپ دعا کر دیں، مہربانی فرما دیں۔ وہ مجھے 10 روپے دیتا ہے، میں ایک ایگزامپل کوڈ کر رہا ہوں سمجھانے کے لیے، وہ مجھے 10 روپے دیتا ہے لیکن میرا اس میں گزارا نہیں ہوتا۔ بیسیکلی وہ پروموشن کے لیے آیا تھا، وہ اپنی پروموشن چاہ رہا تھا، وہ اپنی انکم کو بڑھانا چاہ رہا تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سفارش فرما دیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تھوڑا سا غور فرمانے کے بعد جو جواب فرمایا وہ بڑا سننے والا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آج کے بعد اسے کہنا کہ تمہیں 10 نہیں 7 روپے دے۔ تو یہ تو الٹ ہو گیا یکدم سے، لیکن جب آپ کو بلیو ہوتا ہے بات کرنے والے پہ، کہنے والے پہ، اپنے لیڈر پہ، تو آپ سوال نہیں کرتے فوری طور پہ۔ وہ وہی خاموش ہو گیا، اس نے سمجھ لیا کہ اس میں ضرور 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 کوئی نہ کوئی بہتری۔ واپس چلا گیا۔ تھوڑے عرصے بعد وہ غنی کے شکل میں واپس آیا۔ غنی کہتے ہیں تقسیم کرنے والے کو، یہ وہی بندہ ہے جو 10 روپے کا کلیم کر رہا تھا کہ میرا گزارا نہیں ہوتا۔ اس وقت اس نے پوچھا آ کے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اس وقت تو میں نہیں پوچھ سکا، لیکن آج میں پوچھ رہا ہوں، میں آپ سے پروموشن کے لیے آیا تھا، آپ کے پاس، آپ کی خدمت میں حاضر ہوا تھا، لیکن آپ نے تو مجھے ڈیموٹ کر دیا تھا تب کہ 10 کے آپ 7 لے لیں اس سے جا کے۔ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے مسکراتے ہوئے فرمایا کہ جو تم اس کے پاس جتنا کام کر رہے تھے اس کا جو حق تھا وہ 7 روپے تھا، اور تم اس سے 10 روپے لے رہے تھے۔ سو جو وہ اوپر والے 3 روپے تھے، وہ جو غلط تھے، جو نہیں بنتے تھے، جس کے لیے آپ ڈیزرو نہیں کرتے تھے، اس نے، ان 3 نے آپ کے نچلے 7 کی برکت کو اڑا کے رکھ دیا تھا۔ دیٹس وائی کہ آپ جو ہے کلیم کر رہے تھے۔ اب وہ غنی کی حالت میں تھا۔ سو جو جتنا آپ کو جہاں سے مل رہا ہے، رزق حلال کی شکل پہ مل رہا ہے، اس پہ کلیم مت کریں پلیز، اس پہ گزارا کریں۔ وہ اللہ کا دیا ہوا ہے، وہ ہم سے بہتر ترین، سب کے بارے میں بہتر ترین جانتا ہے، تو ہو نہیں سکتا کہ وہ آپ کو جو دے رہا ہے آپ اس سے بڑھ کے جو ہے وہ سکون حاصل کر لیں گے یا کچھ اور آپ کو مل جائے گا۔ اگر آپ اس سے ایکسیس کرتے ہیں تو کسی بھی طرح سے اس کو کمانے کی کوشش کرتے ہیں نیگیٹیولی۔ دوسری چیز، لاسٹ ون، کہ جاب ہولڈرز، میرے بھائی، میرے دوست، میری بہن، میری بیٹیاں، سب، کہ جاب کے اندر آنے والی مشکلات کا بڑا گلا کیا جاتا ہے، بہت زیادہ کلیم کیا جاتا ہے، جی میری جاب میں یہ مسئلہ ہوتا ہے، سارا دن میں کھپ جاتا ہوں، رول جاتا ہوں، یہ دیکھ لو میرے ساتھ، یہ مطلب میں آسان نہیں کر پاتا اس کو۔ تو بھائی آپ کے لیے آسان کر دوں میں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ ہے کہ جاب یعنی روزگار کے کمانے کی مد میں، روزگار کمانے کے درمیان اگر آپ کو کوئی مشکل پریشانی آتی ہے تو یہ ان گناہوں کا کفارہ ہے جو صرف اسی صورت ادا ہو سکتے ہیں۔ تو بھائی پلیز، اگر آپ کو دوران جاب کوئی مشکل پریشانی آتی ہے تو خدا کا شکر ادا کریں کہ اللہ نے آپ کو موقع دے دیا ہے کہ آپ اپنے ان گناہوں کا کفارہ اس شکل میں ادا کر رہے ہیں۔ اور سب سے بڑی چیز، موسٹ امپورٹنٹلی، کہ اور کوئی راستہ نہیں ہے ان گناہوں کے کفارے کے لیے۔ غور کریں اس پہ، خود کو بلڈ کریں اکارڈنگ ٹو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، جو ان کے فرمودات ہیں، جو ان کی روشنی ہے۔ اگر آپ نے کسی ایک چیز کو بھی لے کے آپ چل پڑے تو انشاءاللہ آپ کی بزنس لائف ہو، آپ کی جاب کی زندگی ہو، آپ کبھی بھی کلیم نہیں کریں گے اور ہمیشہ سکون اور پرسکون زندگی گزاریں گے۔ بہت بہت شکریہ آپ کا، آپ نے مجھے ٹائم دیا۔ میں آپ سے اجازت چاہوں گا اس دعا کے ساتھ، اللہ پاک مجھے، آپ کو، ہماری پوری نسل کو خاتمہ بالایمان کے ساتھ اپنے راستے پہ مقرر فرمائے، آمین۔ اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہو، کوئی انفارمیشن آپ کو یہاں سے مل گئی ہو، تو آپ اس کو لائک ضرور کیجئے گا۔ اپنی رائے کا اظہار میری حوصلہ افزائی کے لیے کمنٹ باکس میں ضرور کیجئے گا، اور میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجئے گا تاکہ نئے ٹاپکس کے ساتھ، نئی چیزوں کے ساتھ پھر سے میں آپ کی خدمت میں حاضر ہو سکوں۔ بہت شکریہ، السلام علیکم۔